عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال رد رسول الله صلى الله عليه وسلم على عثمان بن مظعون التبتل ولو أذن له لاختصينا. عن أم حبيبة بنت أبي سفيان أنها قالت يا رسول الله انكح أختي ابنة أبي سفيان، فقال أو تحبين ذلك؟ فقلت نعم، لست لك بمخلية وأحب من شاركني في خير أختي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم إن ذلك لا يحل لي. قالت فإنا نحدث أنك تريد أن تنكح بنت أبي سلمة. قال بنت أم سلمة؟ قلت نعم. قال إنها لو لم تكن ربيبتي في حجري ما حلت لي، إنها لابنة أخي من الرضاعة، أرضعتني وأبا سلمة ثويبة، فلا تعرضن علي بناتكن ولا أخواتكن. قال عروة وثويبة مولاة لأبي لهب، كان أبو لهب أعتقها فأرضعت النبي صلى الله عليه وسلم، فلما مات أبو لهب أريه بعض أهله بشر حيبة. قال له ماذا لقيت؟ قال له أبو لهب لم ألق بعدكم خيرا غير أني سقيت في هذه بعتاقتي ثويبة. الحيبة الحالة بكسر السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أما بعد. दारा शेष उनके उम्दतुल अहकाम, तो अच्छे चाहते हैं पढ़ा किताब निकाह, और हम पहुँचे अल हदीसुस सालिस, ठीक। और याश्ता ही उम्दतुल अहकाम मज़न तकरीबन हदीस नंबर 2 मुमकिन नुस्खों में इख्तलाफ हो सकता है। हदीस के अल्फाज से अन सअद बिन अबी वक्कास रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल, सैयदना सअद बिन अबी वक्कास करां बयान दबन रद्द रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला उस्मान इब्न मज़ऊन अत-तबत्तुल। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कबूल रद्द यरुद्दु, कबूल न करना, क्या करो न कबूल? उस्मान बिन मज़ऊन सुंद अत-तबत्तुल। आगे हम बताएंगे तबत्तुल क्या होता है, यानी शादी न करना। सैयदना उस्मान बिन मज़ऊन दपे बन हज करना खानदर कहें तो आदि तो में इजाज़त, तो किस लिए, क्यों, इसका पश मंज़र अभी हम पढ़ेंगे। तो अल्लाह के रसूल ने इसको कबूल नहीं किया। वलो अज़िन लहु लख्तसैना, अगर पैगम्बर सब इजाज़त दी है ना तेरे हो जाओ खसी कर। खसी को आज आप क्या कहते हैं, इसको फैमिली प्लानिंग के नाम से जान सकते हैं, नज़बंदी के नाम से जान सकते हैं। या वह हदीस आवा समझ, यानी उस्मान इब्न मज़ऊन आओ अख सहाबी रज़ियल्लाहु अन्हु वारदा अम मंजो इजाज़त बन हज करना निकाह, निकुक हाजत आसन पत क्या वन बह करना निकाह, क्या वो ये, इसका पस मंजर हम पढ़ेंगे। पैगम्बर करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दित इजाज़त कहीं ना। अच्छा पत वन रावी सैयदना सअद बिन अबी वक्कास दपा अगर पैगम्बर सब इजाज़त दी हा ना तेल करा यानी सो तरीक़ इख्तियार जिसको हम आज फैमिली प्लानिंग के नाम से जानते हैं, अच्छा तो निकाह की ज़रूरत है कहीं ना। अवल हम देखेंगे मौज़ूउल हदीस, अमी हदीसुक मौजू क्या है। यहाँ पे पहला नुक्ता हम मौजूउल हदीस, इसमें क्या है, हुक्म बयान अत-तबत्तुल, अत-तबत्तुल, ठीक है। तो कहते हैं कि बयान हुक्म अत-तबत्तुल, अत-तबत्तुल, क्या तबत्तुल करना जायज़ है, यानी शादी निकाह इसकी ख्वाहिश होने के बावजूद कोई निकाह न करे, या ज़रूरत होने के बावजूद कोई निकाह न करे, तबत्तुल करे, ठीक है, तजर्रुद इख्तियार करे, सेलिबेसी इख्तियार करे, क्या ये जायज़ है? तो हमने कहा कि अल्लाह के रसूल अलैहि सल्लम से सैयदना उस्मान बिन मज़ऊन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इजाज़त मांगे, अल्लाह के रसूल अलैहि सल्लम ने इजाज़त नहीं दी, लिहाजा छुन इजाज़त क्या। तो इसमें है रद्द अला उस्मान इब्न मज़ऊन अत-तबत्तुल, यानी मुराद क्या है, लम यक़बलहु मिन्हु, पैगम्बर करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को नहीं कबूल कहें।
तो बेकि जाय आमुत इमाम मुस्लिम सज रिवायत वो नहाहु बल्कि मना कोरहोस ये मत कर। ये कुछ उस्मान बिन मज़ऊन कहते कि इसका असल नाम था इब्न मज़ऊन इब्न हबीबिन अल जुमही। पूरा नाम क्या होस? उस्मान इब्न मज़ऊन इब्न हबीबिन अल जुमही। पूरा नाम अस्लमा बाद सलासता अशर रजुलन। 13 नफरों पत् ईमान ओनमुत। गो अमिक ब्रोट कस ईमान वल 13 तम पतन वहाजर इला हबशा। और आपको मालूम है मदीना की हिजरत से पहले सहाबा ने कहाँ हिजरत की? हबशा। ठीक है ना? ठीक, अबसीनिया जिसको हम कहते हैं। शहीदा बदरन ये जंग बदरस मज तोसमुत। ये सहाबी कत मज ओस? गो ये बदरी सहाबी। कुस? आप शार्ट में यही लिख सकते हैं, ये बदरी सहाबी थे। वह तूफिया बादहा फी सनत सानिया। और ये गुजरो दमिस वरियस मज पत। वह हुआ अव्वल मन माता। याद थे जो ये पैगंबर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करना हिजरत पत् 2 वुर गुजरो। ये गोडनुक सह नफर महाजरों अंदर इस मदीनस मज गुजरो। ठीक, मदीना वतित इस गोडनुक नफर गुजरो ना महाजरों सह कुस ओस? उस्मान इब्न मज़ऊन। व अव्वल मन दुफिया बिल बकी। और गोडनुक सह नफर इस बकी मज़ारी बकीस में दफन करुक महाजरों अंदर। याद रो देखिए नाम रदियल्लाहु अन्हुम अजमईन। तबत्तुल क्या गो? कहते कि तबत्तुल गो अल इनक़िताउ अनिन निकाह। वो अम क्या मंग अथी गए क्लियर। तबत्तुल कत वनान? अत तबत्तुलु तबत्तुलु कत वनान? तबत्तुल मान हसा गो अल इनक़िताउ अनिन निकाह। निकाह निश क्या गसुन? मुनक़ते यानी निकाह न करुन। क्या इश्तिगालन आवर रूजित बिल इबादह। तर मैं फिक्र अम क्या मनो इजाजत? अम मनो होली तो सोली हज रोजा बह सिर्फ इबादतन सत आवर। बन हज कर निकाह ते इबादत की गर्ज ति दुत न पैगंबर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इजाजत निकाह निश रुकनस। तो या समझ? कहते कि वलो अज़िन लहू गो रखस। अगर इजाज़त दी हन रखसत दी हन। और इमाम मुस्लिम से रिवायत में वलो अजाज़ अगर इजाज़त दी हन लख्तसैना। अब ना लास्टस कि वलो अज़िन लहू अगर इजाज़त दी हन लख्तसैना इस बनाओ खसी तेल यानी लशललना खिसान लितनक़िद। अम क्या गए? तो ये असल जानवर में किया जाता था पहले ताकि ये जानवर गए मजीद ब्रीड पैदा करूँ। आज के दौर में हम कहते हैं नसबंदी, जो गवर्नमेंट ने फिर वो चीज़ें कही है। तो उस तरह के नारे भी आए, हम दो हमारे दो आव ना वो तूथ हेर कर ना तमिस पत कह तो ना ब्रोटे कह तमिस कहन खोबरी। अच्छा या पे फैमिली प्लानिंग वगैरह ये सिस्टम वगैरह हुकूमत की तरफ से फिर कहा गया ये करो वगैरह तथ वनान खसी गन। क्या तम तम शहावत खत्म गसान पे निकुक हाजत पेवान कहें। ठीक ना कशिर पे वन बच्चे बंद कर कशिर अल्फाजन मज वन यी। ठीक अशरुल इजमाली वो गो अत क्या बैकग्राउंड अमुक मुख्तसर शरह क्या कान सहाबतु रदियल्लाहु अन्हुम मिन अहरस हाजिल उम्मा अलल खैर। सहाबा यम उम्मत में सारी खुद ज़्यादा हरीस कम खतर खर खतर। और इस सवाल ना इजाज़त मंजो ना ये कम खतर मंजो खर खतर। फ़कानु यवद्दून अन यनक़तिउ अन मलाज दुनिया इला इबा। यमो दपे रब सद इबादत खतर त्रावो अल्लाह ताला ना जायज़ लज़त थमज सो त्राव करो तर्क। रबन थमज जायज़ निकाह यह लज़त लज़त हसूल त्रावो ये मगर सिर्फ तो सिर्फ क्या कराओ इबादत योत। व दवामिहा मिन सलात रोज़ो हमेशा नमाजन सत व सियाम रोज़दारी सत या बाकी इबादत सत। फ़हाज़ा उस्मान इब्न मज़ऊन। और सहाबो अंदर जो ये ऑफर करे गो ये डिमांड करे गो उस्मान बिन मज़ऊन रदियल्लाहु अन्हु अराद अन यतबत्तल व यनक़ति इला इबादत। बह रोज़ा सिर्फ इबादतन कुन तो निकाह विकाह करहान बह मगर फनहाहु नबी अमिस कोर मना पैगंबर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्योंकि ये फितरत है ना, दीन सोन क्या ये दीन फितरत है। फितरत के खिलाफ दीन इस्लाम इजाज़त। क़ाल सअद बिन अबी वक़्क़ास सैयदना अब्दुल्ला सअद बिन अबी वक़्क़ास करना बयान रदियल्लाहु अन्हु दपन लव अजाज़ लहु नबी अगर पैगंबर साहब दिया ना उस्मान बिन मज़ऊन इजाज़त ला तबत्तलना व अमिलना अस कर क्या कर गो यह ना अक्सी सहाबी सुन मसल कह
यह वारियाहन सहाबन डिमांड अस रोजान इबादत सत आव निकाह विकाह करावन कि मगर पैगम्बर साहब दित इजाज़त। फ़वाइदुल हदीस, इस हदीस से जो हमें मसाइल फ़िक या फ़हम या फ़वाइद अखज़ हुए। पहला, हिर्सु सहाबत अलल इबादत, सहाबा हरीस कमन खतर इबादत, यम दपान कर ज़्यादा खुद ज़्यादा इबादत। नंबर 2, अन्नही अला तर्क ज़वाज, यह लिखो हु तौर फिक्र हिर्सु सहाबा है ना, यह सवाल ये समझ। फ़वाइदुल हदीस, पहला नुक्ता हमने बताया, हाँ, हिर्सु सहाबा, हिर्सु सहाबा किस लिए, अलल इबादती, हाँ, अलल इबादती। दूसरा नुक्ता बड़ा अहम है, वो क्या कहते हैं, कहते हैं कि अन्नहयु मना किसको है, अला तर्क, नाम, अन्नहयु अला तर्क ज़वाज, तदय्युनन, दीन समझकर, क्या, दीनदार होकर, दीन समझकर, वन क़िता लिल इबादत, लिल इबादत, यानी बह गोस होली तो सोली रोज सिर्फ इबादत पे, लिहाजा कर बह खानदर की अत दित पैगम्बर साहब इजाज़त। गो निकाह न कर दीनदारी, निकाह करन दीनदारी, ये ज़रूरत हाजत हालात तकाज़ शहवत रबन थोमस तो दीनदारी ही निकाह है। यानी बे निकाह रहना कोई दीनदारी नहीं है। कहाँ दीन दीनुक नाव, ये ईसाइन अंदर, जो हमने पिछली मरतबा भी बताया, सेलिबेसी किन में है, ये क्रिश्चियनिटी में है। तक वन तम पोप्स ननस वगैरह, उनको निकाह नहीं करना है। ठीक, बेतौर फिक्र ऐसे फजीलत सहाबा बितरके, त्रीम नक्ता, फजीलत सहाबती बितरके, उन्होंने क्या छोड़ा, बितरके मा युहिब्बून, जो वो पसंद करते थे, ना ये फितरत, मा युहिब्बून, कम खतर कोरखे, मिन अजलि ताअतिल्लाहि व रसूलि, मिन अजलि ताअतिल्लाहि व रसूलि, यानी अल्लाह ताला सन्द इताअत के गर्ज सह चीज़ त्रावन इंसान पसंद, निकाह वगैरह यह लज़त, लज़त हुसूल, लेकिन सहाबा दप त्रो ये, मगर मकसद उस अल्लाह ताला से इताअत तम पैगम्बर अलैहिस्सलाम सस, लेकिन इस्लाम दित इजाज़त। और बे तौर ब्याक चूरिम अहम नक्ता फिक्र मज, अन्न हकीकत, अन्न हकीकत तअब्बुद, तअब्बुदी, अन्न हकीकत तअब्बुदी इत्तिबाउ शरिया, इत्तिबाउ अशरियती। ठीक, यानी इबादत हकीकत कह दपा बह कर पन्ने तौर इबादत, यह कर अत मज मेहनत, याद थो इबादत कबूल गसनस, कह अमल कबूल गसन मज कस शर्त, एक अल इखलास, ठीक है, खालिसतन लिवज्हिल्लाह होनी चाहिए, और दूसरा है अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम की पैरवी, अल इखलास वल मुताबा। गो लिहाजा लाजमी इबादत बुनियाद असल इत्तिबाउ शरिया। ठीक, ला इज्तिहाद नफ्स बिल अमल, यह न पाने कर इंसान दपे बह कर पाने, जैसे आज इसमें बिदात का भी इराद है ना, बिदात बिदती क्या वन सह कर कि अल्लाह ताला बचैन, मतलब तमिस यह नियत आसान कि ना बह कर यह गलत कह, तमिस इबादत कोई गर्ज, मगर तरीक कर इख्तियार पन, शरीयत तरीक कर इख्तियार, सब बन इबादत। क्योंकि यहाँ पे इन सहाबा ने जो डिमांड की थी ना, इबादत के लिए की थी, ठीक, लेकिन अल्लाह के रसूल ने इसको कबूल, असल हकीकत इबादत पैरवी कमिश करें, शरीयत नफ्स इज्तिहाद नफ्स बिल अमल या वहिरमानिहा मिन शहवातिल मुबाहा, इथे पे रोजन इंसानस वहिरमानिहा मिन शहवातिल मुबाहा, यस अल्लाह ताला मुबाह कोर ना, तम निश दूर रोजन कह। ठीक, कह दपे है बह त्रा हलाल चीज़ सारी, मतलब बह रोज होली एंड सोली, जैसे इन सूफी वालों ने किया, मैंने आपको पिछली मरतबा बताया, तिमो कर मज तम तरीक इख्तियार ये पे जिस्मस पे तशद्दुद, दपो यूत जिस्म कमजोर ग रुख क्या ग, सह ग हेर, सह गई डेवलप ज़्यादा, सह ग स्पिरिचुअलिटी ग हासिल,
یہ چھُنہٕ طریٖقہٕ کینٛہہ. اللہ تعالیٰ ہن چھِ کھٮ۪ن چٮ۪ن لِباس زیٖنت اختیار کران, یہِ چھِ سٲنۍ بُنیٲدی ضروٗریات اِنسانَس پَتہٕ یِم اختیار کرٕنۍ, مگر سۭتۍ سۭتۍ عبادت. یہِ کَرِ پنٛنِس پانَس عذاب, یہِ ترٛایہِ تِم چیٖز یِم اللہ تعالیٰ ہن چھِ اَسہِ دِتمٕتۍ, پَتہٕ دَپہِ وۄنۍ حظ گژھِ مےٚ روٗحٲنیت حٲصِل, چھِنہ مِثال أڑۍ چھِ کران کٲم تِم بیٖٹھۍ کوٗنَس منٛز یِتھَے پٲٹھۍ اَنہِ گٔٹہِ منٛز, رٔٹٕکھ تسبیٖح اَتھَس کٮ۪تھ اور پَتہٕ دُنیا نِش الگ تھلگ, پَتہٕ دوٚپُکھ أسۍ کَرو عبادت. یہِ چھَنہٕ عبادت. بظٲہِر چھِ تِمن اِرادٕ رُت, نیت چھِ تِمن رٕژ, أسۍ حظ روزہو دُنیا نِش دوٗر, أسۍ کیٛاہ روزہو کَتھ منٛز مگر یہِ چھُنہٕ طریٖقے کارٕے. بٔلکہِ تٕہٕنٛدِ کھۄتہٕ چھُ بہتر سُہ اِنسان یُس صُبحٲے درٛاو کامہِ دۄہَس, 5 ٹایمَن چھُ حفاظت کران, عیال کھیٛانوُن, پَنُن پان پَکنوُن, یہِ چھُ ہُہُنٛدِ کھۄتہٕ 100 گَنہٕ بہتر. اور یی چھُ اِسلام رِکَمنٛڈ کران, دُنیا تہِ پَکناوُن تہِ بیلَنس بِٹویٖن دیٖن اینٛڈ آخرہ, دیٖن اینٛڈ دُنیا. یہِ نہٕ کینٛہہ کہِ بہٕ گژھٕ الگ تھلگ, نہ گرِکٮ۪ن ہِنٛدۍ پریشٲنی, نہ شُرٮ۪ن ہِنٛز کانٛہہ مسلہٕ, پَتہٕ بیٚہمہٕ بہٕ أکِس کوٗنَس منٛز, اَتہِ کَرٕ بہٕ عبادت تہٕ یِہوٚے گٔے عبادت. نہ یہِ چھَنہٕ حقیٖقی. رز ہٕنٛز چھُ بَنُن, یَتھ پیوٚو کاو تہٕ راتھ مۄگُل چھُنہٕ بَنان, رز ہٕنٛز چھِ بَنُن. تو یہ حدیث اتنا ہے, یہ کلیئر ہوا. آگے چلے ہم. نعم, اب ہم آئیں گے آگے. الحدیث الرابع, یہ چھُ بڑا اہم, یَتھ لٔگِو تۄہہِ مَزٕ بوزنَس, ٹھیٖک ہے. تو اس میں بہت ساری چیزیں بڑی اچھی ہے. تو الحدیث الرابع عن ام حبیبہ ام حبیبہ بنت ابی سفیان. ام حبیبہ کیٛاہ واتیٛاو پیغمبر صٲبَس, یہِ چھِ ازواجہِ مُطہراتو منٛز, أمۍ سُنٛد رملہ ناو. ام حبیبہ چھُ کُنیت, اصل اوس ناو رملہ. یہِ گٔے ابوٗ سفیانس کوٗر رضی اللہ عنہما, ٹھیٖک. دَپان اَکہِ دۄہ ہسا کوٚر گرٕ واجنہِ کوٚر, وٕچھِو یہِ کِتھ معاملہٕ چھُ آز, یہ آپ کو عجوبہ لگے گا اور ہماری سوسائٹی میں یہ تصور ہی نہیں کیا جا سکتا. ام حبیبہ ووٚن نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلمس, یا رسول اللہ, اے تاکہِ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم انکہِ اختی ابنتا ابی سفیان, کرکھ نہ حظ میانہِ بیٚنہِ سۭتۍ نکاح. خاندارٮ۪ن چھِ وَنان پنٛنِس شوہرس ژٕ کر بیٛاکھ نکاح, مگر نکاحس منٛز کۄس اَنہِ ہن, میٲنی بیٚنہِ اَنُن. آو سمجھ؟ پال یہِ چھُنہ تعجبٕچ کتھ. گۄڈنیُک چیٖز چھُ اکھ زٔنۍ کتہِ کرِ برداش کہِ میٲنِس شوہرس گژھِ آسٕنۍ بیٛاکھ یۄس میٲنِس محبتس منٛز ڈِوجن کرِ, پھِجن کرِ, ما کر یہِ برداش. پیغمبر صٲبو کوٚر یُتھُے سوال واپس, دوٚپمَس اَوَ تُحِبیٖنَ ذالِکَ, ژٕ کرکھٕ یہِ پسنٛد. ییٚلہِ بال فاش دیٖگر ژےٚ گژھِ یہِ گوارا اکھ بیٛاکھ زٔنۍ اَنٕنۍ. گۄڈنیُک چیٖز چھُ أکِس زَنہِ چھُ مُشکِل یہِ ایبزٲرو کَرٕنۍ بیٛاکھ زٔنۍ, پَتہٕ وَنُن میٛٲنی بیٚنہِ اَنُن. فقوٗلتُ نعم, ام حبیبہ ووٚن اہن حظ مےٚ حظ چھُ یہِ پسنٛد. لستُ لَکَ بِمُخلیہ, لستُ لَکَ بِمُخلیہ, بہٕ کیٛاہ چھَسا, کیٛاہ مطلب؟ مطلب اگر بہٕ کُنسی زٔنِس آسہٕ ہا تیٚلہِ ما گژھِ ہا مےٚ مسلہٕ. أسۍ حظ اَکہِ کھۄتہٕ زیادٕ تۄہہِ گرٕ واجنہِ چھو, بیٛاکھ گرٕ واجِنۍ أنۍ تو سُہ آسہِ میٛٲنی بیٚنہِ. بات سمجھ مےٚ آیی نہ. وَأَحَبُّ مَنْ شارَكَنِی فی خیر, بہٕ چھَس دَپان یۄس خٲرَس منٛز شِرکت کَرِ نا, مےٚ چھِ پسنٛد, سۄ گژھِ مےٚ تیٚلہِ آسٕنۍ بیٛاکھ بیٚنہِ اُختی. مِثال پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم آسان آمٕتۍ ازواجہِ مُطہرات اَکہِ کھۄتہٕ زیادٕ, 2 3 4 وغیرہ کٔژ آسان آمٕتۍ. أمۍ کوٚر نہ یہِ سوال, دوٚپنَس تُہۍ کٔرۍتو بیٛاکھ نکاح, تَتھ منٛز أنۍتوُن میٛٲنۍ بیٚنہِ, سۄ تھٲیتوُن تُہۍ نکاحس منٛز. پیغمبر صٲبو کوٚرُس تعجب, دوٚپمَس ژٕ کَرکھا یہِ گوار, ژےٚ چھے یہِ پسنٛد. دوٚپمَس اہن حظ کیٛازِ نہٕ, ییٚلہِ خٲر چھُ نا, نبی سٕنٛز گرٕ واجٮ۪ن بَنُن چھُنہ اکھ عظیٖم, مطلب خیر تہِ چھُ, باعث برکت تہِ چھُ, ٹھیٖک, عظیٖم عمل تہِ چھِ. بہٕ چھَس دَپان یۄس شریکوت کَرِ ہا نا خٲرَس منٛز, سۄ کۄس گژھِ آسٕنۍ, سۄ گژھِ آسٕنۍ میٛٲنۍ بیٚنہِ. یہِ نہٕ کینٛہہ کہِ بیٚنہِ وُجاڑِ میون گرٕ, بلکہِ خٲرَس منٛز. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, پیغمبر صٲبن ووٚنُس اِنَّ ذالِکَ لا یحِلُّ لی, سۄ چھےٚ نہٕ میانہِ خٲطرٕ حلال, سۄ چھَنہٕ مےٚ حلال. کیٛازِ چھَنہٕ حلال؟ قُلتُ, وٕچھِو بیٛاکھ, یہِ گوٚو زنانن ہُنٛد کنفیوٗجن, یہِ گوٚو زنانن ہُنٛد زٲوِل پویِنٹ, کمزوٗری ہُنٛد پویِنٹ. اِنَّا نُحَدَّثُ عَنَّکَ تُریٖدُ أَن تَنکِحَ بِنتَ أبی, مگر مےٚ حظ بوٗز تُہۍ چھِو ابوٗ سلما سٕنٛزِ کورِ سۭتۍ دَپان بہٕ کَرٕ خانٛدر. اَصٕل کیٛاہ اوسمُت تٔمِس, تۄہے چھُو اُمہِ سلما سٕنٛزِ کورِ سۭتۍ کَرُن خانٛدر, ابوٗ سلما سٕنٛزِ بٔچی سۭتۍ کَرُن خانٛدر. وۄنۍ ییٚلہِ کَرنُے چھُو خانٛدر تیٚلہِ کٔرۍتو میٛانہِ بیٚنہِ سۭتۍ. آو سمجھ؟ تو کیٛاہ تہِ ہیٚکہِ. قُلتُ نعم, مےٚ دوٚپُس آ. نہ کہاں پہنچے. اِنَّا نُحَدِّثُ عَنَّکَ تُریٖدُ أن تَنکِحَ بِنتَ أبی سلمہ قال بِنتَ أُمُ سلمہ, یہِ ووٚن پیغمبر صٲبَس, اُمہِ سلما سٕنٛز کوٗر. ہُہ ووٚنُس ابوٗ سلما سٕنٛزِ کورِ سۭتۍ چھُو تۄہہِ خانٛدر کَرُن, مےٚ بوٗز. ییٚمۍ ووٚنُس اُمہِ سلما سٕنٛز کورِ سۭتۍ. قُلتُ مےٚ دوٚپُس اہن حظ, دَپان حظ تۄہہِ چھُو اُمہِ سلما سٕنٛزِ کورِ سۭتۍ کَرُن.
قال إنها لو لم تكن ربيبتي في حجري اگر نہ مےٚ سۄ ربیٖبہ آسہِ ہا ربیٖبہ چھِ وَنان وَرٕ کورِ مطلب ییٚمِس سۭتۍ اِنسان نِکاح کَرِ نا تٔمِس چھِ آسان گۄڈنِکِس شاوَرَس منٛز اورٕ کوٗر سۭتۍ تٔمِس چھِ وَنان تٔمِس تہِ رِشتہٕ کیٛاہ واتہِ وۄنۍ ییٚمِس یُس أمِس ماجہِ ہُنٛد بیٛاکھ شاوَر چھُ وَرٕ مٲلۍ تہٕ وَرٕ یُس کوٗر چھِ یِمَن چھِ أمِس وَنان وَرٕ کورِ ربیٖبہ پیغمبر صٲب اوس أمِس وَرٕ مول کٲشِر پٲٹھۍ أہٕنٛزِ ماجہِ سۭتۍ اوس پیغمبر صٲبُن نِکاح کوٚر اُمہِ سلمہ سۭتۍ اُمہِ سلمہس ٲس نہٕ یہِ پیغمبر صٲبٕنۍ کوٗر بلکہِ یہِ کٔمۍ سٕنٛز ٲس أمِس گۄڈنِکِس شاوَر سٕنٛز کوٗر تَوَے کیٛاہ واتہِ أمِس یہِ رِشتَس منٛز وۄنۍ ربیٖبہ گٔے وَرٕ کوٗر دوٚپنَس اگر نَے سۄ وَرٕ کوٗر تہِ آسہِ ہا کِہیٖنۍ تیٚلہِ اوس نہ جٲیِز اِسلام کیٛاہ چھُ وَنان اِسلام چھُ وَنان ربیٖبہ سۭتۍ یی نہٕ نِکاح بِشرط مگر اَتھ چھُ شرط اگر أہٕنٛزِ ماجہِ سۭتۍ دُخوٗل آسہِ گوٚمُت أہٕنٛزِ ماجہِ سۭتۍ نزدیٖکی آسہِ گٔمٕژ اگر نَے گٔمٕژ آسہِ تیٚلہِ چھُ ربیٖبہ سۭتۍ نِکاح جٲیِز بہرحال یہِ چھُ پَتہٕ شرط حظ وَنُن چھُ یہِ چیٖز دوٚپنَس اگر نَے سۄ مےٚ ربیٖبہ تہِ آسہِ ہا کِہیٖنۍ وَرٕ کوٗر تہِ آسہِ ہا کِہیٖنۍ بہٕ کَرٕ ہا نہ تَمہِ پَتہٕ یہِ نِکاح کیٛازِ ما حلت لی اِنہا لِبنتُ اخی من الرضا تِکیٛازِ سۄ چھےٚ نہ میٛٲنِس دۄدٕ بٲے سٕنٛز بیٚنہِ ما آو سَمٕجھ تِکیٛازِ أہٕنٛدۍ مٲلۍ تہٕ بیٚیہِ مےٚ اَسہِ چھُ چوٚمُت دۄد أکسٕے ماجہِ سۄ چھَنہٕ دۄشوٕنی اَسہِ کُنی موج کینٛہہ مگر دۄد کیٛاہ چھُ چوٚمُت اَسہِ چھےٚ نہ پَتہ نظبہٕ سۭتۍ یِم رِشتہٕ چھِ حرام تِمَن چھِ گژھان رضاعت سۭتۍ تِم رِشتہٕ حرام ٹھیٖک یعنی دۄیو نفرو چھُ چوٚمُت أکسٕے ماجہِ دۄد وۄنۍ گٔے تِم پانہٕ ؤنۍ گٔے نہ پَرا دۄدٕ بٲے نہ یِتھَے پٲٹھۍ دۄدٕ بیٚنہِ عرضات نی مےٚ چھِ رضاعت گٔمٕژ حٲصِل وَ ابا سلمہ بیٚیہِ أہٕنٛدِس مٲلِس ابوٗ سلمہَس اَسہِ چھُ دۄشوٕے دۄد چوٚمُت سُویباہَس نِش سُویبہ کۄس ٲس ایوا سۄ ٲس ابوٗ لہبَس لونٛڈی سُویبہ پیغمبر صٲبَس چھُ نہ واریاہَن نِش دۄد چوٚمُت حلیٖمہ سعدیہَس نِش تہِ سُویبہَس نِش تہِ فلا اَمہِ پَتہٕ ووٚنُکھ بیٛاکھ کَتھ فلا تعرض نہ علیہ بناتِ کُنہ ولا مہ ٲسِو کَران پنٛنہِ کورِ تہٕ پنٛنہِ بیٚنہِ مےٚ پٮ۪ٹھ پیش ہُمِس سۭتۍ کَرٕ حظ نِکاح ییٚمِس سۭتۍ کَرٕ حظ نِکاح یہِ مہٕ کٔرِو مےٚ پٮ۪ٹھ پیش کِہیٖنۍ قالا عُروہ وَنان عُروہ کُس چھُ یہِ چھُ راوی دَپان یہِ چھُ کَران وۄنۍ تفسیٖر یہِ چھُنہٕ حدیٖث کینٛہہ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ یہِ تھٲیزیو یاد یِم چھِ کٔمۍ سٕنٛدۍ الفاظ وۄنۍ عُروہ سٕنٛز راوی سٕنٛدۍ الفاظ دَپان وۄنۍ سُویبہ مولاتُن لِابی لہب یہِ ہسا چھِ آزاد کردٕ لونٛڈی کٔمۍ سٕنٛز تۄہہِ چھُو یاد یہِ کر کَرے تٔمۍ آزاد میٖلاد وٲلۍ چھِ بناوان یِہوٚے دٔلیٖل میٖلادَس چھِ یِہوٚے دٔلیٖل دَپان ییٚلہِ پیغمبر صٲبٕنۍ خبر آیہِ نا ابوٗ لہبَس دوٚپہوس ہے باب تھٔرزاوٕے کیٛازِ ابوٗ لہب کیٛاہ واتہِ پیغمبر صٲبَس پِتٕر دوٚپہوس باب تھٔرزاوٕے اَمِچ خبر دِنہٕ واجیٚنۍ ٲس یِہوٚے سُویبہ أمۍ ووٚن أمِس دوٚپُس باب تھٔرزاوٕے أمۍ کوٚر أمِس ییٚمہِ نٮ۪ٹھ سۭتۍ تٔمۍ سۭتۍ دوٚپنَس نیر ژٕ کیٛاہ گٔیَکھ چھِنہ کِتھ پٲٹھۍ ہاوان ژٕ کیٛاہ گٔیَکھ آزاد أمۍ کَرنٲے یہِ آزاد اچھا کہتے کہ فارض آتہِ نبی یا فلما ماتا ابوٗ لہب رآو دَپان ییٚلہِ وۄنۍ ابوٗ لہب گُزریو نا یہِ چھُ وَنان عُروہ یہِ چھُنہٕ حدیٖث کینٛہہ تھٲیزیو یاد یہِ چھُ عُروہ سٕنٛدۍ الفاظ دَپان ییٚلہِ وۄنۍ ابوٗ لہب گُزریو موٗد رآہوٗ بعض اہلِ بِشرٍ ہیبہ یہِ وٕچھ پنٛنیو گرِکیو منٛز رِشتہٕ دارو منٛز بدتریٖن حالتَس منٛز أڑۍ چھِ وَنان یہِ ہسا اوس عبداللہ بِن عباس ابن عباس کِنہٕ عباس اوس رضی اللہ عنہ یہِ ہسا وٕچھ امی بدتریٖن حالتَس منٛز أمِس عذاب کیونکہ آپ کو پتہ ہے اس کی موت جو ہوئی نا وہ کفر پر ہوئی اور بیٚیہِ کٔر أمِس زیادٕ مُخالفت کٔمِس چھُنہ تبت یدا ابی لہب وتب وہی چیٖزے فقال لہوٗ ماذا لقیٖت دَپان پتہٕ ووٚنُکھ أمِس وَن سا کَتھ حالتَس منٛز قال لہوٗ ابوٗ لہب لم الکہ بعدکم خیرا دَپان ابوٗ لہبن ووٚن اَتھ منٛز أمِس خاب وٕچھن وٲلِس أمۍ وٕچھ نہ یہِ بدتریٖن حال أمۍ دوٚپُس ہے کیٛاہ دٔلیٖلہ دوٚپنَس ہے مےٚ پٮ۪ٹھ چھُ زبردست یعنی شر وغیرہ یا بہٕ چھُس وٕنکٮ۪س عذابَس منٛز سِواے چھِ اکھ خٲر غیر انی سُقیٖتُ بِحاظہی بعاتِقتی سُویبہ یُس مےٚ ییٚمہِ ساتہٕ سۄ سُویبہ کٔر نا آزاد مےٚ چھُ یِوان تَتھ برعکس سُہ ترٛیش چاوناونہٕ ییٚمہِ ساتہٕ مےٚ تٔمِس سُہ أنٛگجو سۭتۍ اِشارٕ ہوو نیر ژٕ گٔیَکھ آزاد تَتھ برعکس چھُ مےٚ یِوان ترٛیش باقٕے چھُ مےٚ جہنمَس منٛز عذاب یہِ چھُ عُروہ سٕنٛدۍ الفاظ یہِ چھُنہٕ اَسہِ رِلیٹِڈ پویِنٹ تہِ یہِ چھِ میٖلاد وٲلۍ ٲسۍ بَناوان دٔلیٖل ہے وٕچھ حظ أمۍ دِژ صرف خۄشخبری أمۍ کٔر اکھ لونٛڈی آزاد پیغمبر صٲبنِس زینَس پٮ۪ٹھ أمِس چھُ جہنمَس منٛز یوٗتاہ ہلکہٕ عذاب تہٕ تُہۍ وٕچھِو وۄنۍ یُس میٖلاد مَنایہِ تٔمِس کوٗتاہ اجر آسہِ گۄڈٕ چھُنہٕ وٕچھانٕے یہِ چھا ابوٗ لہبُن سۄنت کِنہٕ بیٚیہِ کٲنٛسہِ ہُنٛد سوچنے کی بات ہے اور یہ بنہِ دلیل اس پہ پھر علماء نے کلام بھی کیا ہے یہ کس کے الفاظ ہے اور امام بخاری کا تفرد اس میں ہے وغیرہ وہ چھوڑ دیجیے اَسہِ چھُ کوٗتاہ رِلیٹِڈ پویِنٹ أمہِ حبیٖبہ آیہِ أمۍ کوٚر عرض تُہۍ کٔرۍتو نِکاح میٛانہِ بیٚنہِ سۭتۍ پیغمبر صٲبو دوٚپُس نہ تہٕ دوٚپنَس تیٚلے چھُ مےٚ بوٗزمُت تُہۍ چھُو یَژھان ابوٗ سلمہ سٕنٛز کورِ سۭتۍ نِکاح کَرُن اُمہِ سلمہ سٕنٛز کورِ سۭتۍ اگرے مےٚ سۄ ربیٖبہ تہِ آسہِ ہا نہ کِہیٖنۍ نہٕ تَمہِ پَتہٕ ٲس نہٕ مےٚ پٮ۪ٹھ سۄ حلال تِکیٛازِ تٕہٕنٛدۍ مٲلۍ بیٚیہِ مےٚ اَسہِ دۄشوٕے چھُ دۄد چوٚمُت کٔمِس نِش سُویبہ ییٚلہِ اُہُنٛد مول تہٕ یہِ بَنے دۄدٕ بٲے کوٗر کیٛاہ بَنہِ
दद कूरा वन तो तुम गई ना वह दद कूर आया समझ या दद बेन तह वनो ठीक यह बनो ना बोई यह बने दद बेन लिहाजा अस पान वन निकाह गो अमिस उम्मे सलमा सज कूर अमिस सत निकाह करनस मज कस चीज माने क्या क्या आ गई रजा एतबार तम हलाल कहें दम गई रबीबा तिक यम सत माज सत निकाह गोमुत पत सो कूर रबीबा दखूल गोमुत वही ना तमिस निकाह यह तुम मसल समझ ना अत मे गोडनुक लफ्ज अनकिह यानी मुराद तज़व्वुज निकाह करतो उख्ती मेन बन ठीक अबू सुफियान क्या असल नाव सख्र इब्न हर्ब इब्न उमय्या अल क़रशी अल उमवी यह उमविया मज यह गो अमीर माविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मोल क्या गोस मोल अबू सुफियान क्या वात मोल ठीक आ समझ और यस उम्मे हबीबा क्या वात अमीर माविया पोप मल सज बेन ना गई ना पोप गो पोप निकाह मज रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कमिस अबू सैयदना मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ठीक आगे हम चले ठीक यह आओ समझ पम अल्फाज यह पाई ये छोड़ दीजिए आप असमो अशरहुल इजमाली इस मुख्तसर शरह कहते हैं कि अरज़त ये गए चीज़ नक्त गसन हासिल अरज़त उम्मु हबीबता बिन्त अबी सुफियान दपा अक दह कोर पेश अरज़त पेश कर गो तर अख नक्त गए फिक्र कह जन हे राय दिथ ऐ निकाह कर पे महरम मज आ कह तो कर निकाह कर फलनिस अत क्या पर्वा यह प्रेजेंट कंस कर मेन यस कनेक्शन जोड़न गई कह अलबत्ता ये पेश कर सो असल दीनदार ये अमिस पेश कर वही इहदा उम्महातिल मोमिनीन और यह उम्मे हबीबा अज़वाज मुतहरातो मज अख अम कमिस कोर पेश पैगंबर सबस आई यतज़व्वज उख्तहा क्या वनस दपन म्यानि बेन सत करतो निकाह तमिस नाव अज़्ज़ता बिन्त अबी सुफियान अहद बेन क्या नाव अज़्ज़ा सो इमाम मुस्लिम नाव अज़्ज़ा वज़ालिका लमा तरजू लहु मिनल खैरि बिज़वाज नबी फसअल नबी हल तुहिब्बु ज़ालिक पैगंबर सब क्या वोन अमिस तो कर यह पसंद कर यह बर्दाश्त ताज्जुबन मिनहा यह क्या वोनस अमिस पे हैरत सान ताजुब सान क्या लिमा जुबिलत अलैहिल मरतु मिन अदमी मोहब्बत ज़र्रा ज़र्रा कमिस वन अज़्ज़र्रा कमिस वन अज़्ज़र्रा चल खानदारस आसान ब्याह जनान इन दोन जनान क्या पान रिश्ते सोकन जिसको हम उर्दू में कहते हैं सोकन यम ज वातन पान यह कूत रसा कशी इन दरमियान ये गई अज़वाज मुतहरातन मसल ये सह माचुक मामल गो ठीक तो यह कत कर बर्दाश्त अख जन ब्याह बल्कि बस वन अगर मज ब्याह निकाह ना कंस कर गोड खानदानी मौजूदगी मज तेल तुहद कफन पे तरन यह सहल कह ना तो उसने ताजुबन कहा कर बर्दाश्त ये बनी चे पन आज सोकन तो ये क्योंकि इनके दरमियान तो मोहब्बत नहीं होती है ना रसाकशी होती है एक दूसरे का हसद होता है फबय्यनत मगर उम्मे हबीबा दाना अम कर वाज अन्हा तुहिब्बु ज़ालिक मे पसंद पत वो सबब मे क्या पसंद वह सबब अन्हा लन तजिदन नबी खालियन अगर बह कुछ जनिस आसा तेल कर बह बर्दाश्त मगर मे पता मे सह बे कह गर वाजन पैगंबर सबस ये वह मंदन कर बेकि जाय निकाह तम कुछ मानी बेन सत कर तोद गो बेन जो कर मुलाकात अकिस मशवर क्या कर दशवे आसो वन वो चीज़ें होगी वह अन्न अहब मन शारका फी ज़ालिकल खैर और इस खैर यानी पैगंबर सब ज़ौजियतस मज आसन आम कत कह अत खैरस मज दपा मेन बेन गई उख्तुहा फ़अख़बरहा नबी अन्नहा ला तहिल तो पैगंबर सब वो बह हेक तमिस निकाह कर तिक सो क्या रबीबा हराम कम एतबार गोडनुक चीज सो रबीबा यानी सो मानी गर वाजन तौर गडनिक शहर सज कूर फ़कद हर्रम अल्लाहु जमा बैनल उख्तैन और बे ब्याह मसल अल्लाह ताला कर्म हराम अकिस मर्दस ज बेन हेकोक न बैक वक्त निकाह मज थत अच्छा पता मुहर्रमात फिर निकाह वो भी हम पढ़ेंगे आगे ज बेन हेकन न बैक वक्त इथे पे मास बेन ज पप बाव ज यम हेकन जमा गसित यमन वन मगर यम हराम हमेश के लिए कह अल मुहर्रमात ताबीदन कह यम वक्ती तौर हराम मुअक्कतन यम वक्ती तौर हराम
यानी अगर हर आख तेल हेको ब्याक जमा करित कहें अकिस बेन सु निकाह सो गुजरे या तमिस लोग तलाक पे हेको बेकिस सत निकाह मगर ज बेन हेको निकाह में जमा करित कहें जमा बैन उख्तै ना फज़करत लिन्नबी मा कान नासु मगर लुक है दपान ये गो तर ब्याक चीज फिक्र एक वकालत दपान सहाबियातन मज तह और जन मज ज्यादा यमो बूझ ना ऑर्डरस रलो मसाल ये पे दपान ये पे दपान अम बूझमुत कम ताम वोनमुत हे पैगंबर सब करो उम्मे सलमा सज कोर सत खानदार अबू सलमा सज कोर सत यह वोनमुत लुको यह आफा जबानी ती वनान दपान मा कान नासु यतहद्दसून बिही मिन अन्न नबी सयतज़व्वजु दुर्रा कस दुर्रा अबू सलमा कूर यमिस सत रबीबा तमिस क्या नाव दुर्रा बिनता अबी सलमा ठीक तय मे बूत तुम दुर्रा सत कर खानदार आ समझ तो तानी इज़ा कान युरीदु अन यतज़व्वज यानी मुराद यह चीज़ वह खानदार करने छो ना तेल कर मानी बेन सत मगर पैगंबर सब सो रबीबा और रबीबा सो निकाह जायज़ कहें और बे ब्याक मसला अगर सो रबीबा आशा कहें सो मे बेक एतबार हराम तिक तहद माल तो मे चोमुत अक्सी माजे दोद सुवैबाहस लोडी सुवैबाहस लिहाजा यी ना तप रिश्ते गो ब्याक चीज तोर फिक्र यमो अक्सी दोद चुमो पे शर्त थो याद दोद कूत लट गई चुमुत 5 लटन येड़ भरत रजात गई बे कर दोद चन मुदत मज दोद चन मुदत कसा इब्तिदाई ना 2 वरी ना कह तेल गो हेर तेल जन कम जवानी मत इब्तिदाई बच्च सद इब्तिदाई 2 वरी हवा लाइन कामिल लाइन 2 वरियन मुकम्मल गो अगर लकट आस चुमुत अक्सी माजे दोद गोडनिकन 2 वरियन मज पत 5 लट चुमुत येड़ भरत यह बने पान वन यह बनो दोद रिश्ते वन लिहाजा वन पान वन निकाह जायज़ वह चो बढ़ित कंस हाँ समझ तो उसमें कोई मसला तुम बनी ना दद भाई क्या लेकिन एक जगह पे है एक हदीस है वो हम आगे बताएंगे। अच्छा ठीक है तो उसने बताया कि ये चीज़ें हैं अब हम आएंगे फवाइदुल हदीस की तरफ नस्टर क्या दिख के प्रोन कागदी वागदी तल गोडनुक फायदे करियो तुम वन सब गोडनुक फायदे क्या द्राय हदीस मज ठीक कौन कुन पेश कर या रगबत दिन यह जायज़ ठीक बे अच्छा ठीक आवे सु नकत आवे ना फवाइदुल हदीस हाँ ये वन आस्क अ वूमन फॉर एडवाइस वट एवर शी एडवाइस डू दैट वेरी रिवर यू आर श्योर टू बी वाइज वन यह गलत यह मगरबी लिटरेचर यानी तुम मंगो अकिस जन राय मशवर मंगोस पे सो मशवर दिन तथ करो उल्ट तुम वो तुंद मशवर बड़ रुत मतलब गो यह मशवर दिन लायक कहें यह गलत पैगंबर सब वारियान जैन अज़वाज मुतहरात मशवर पृछमुत इस सुलह हुदैबियुक पैक्ट गो ना पत सहाबन खुलियो अहराम तो करियो ये ज़बीहा कहें वथ तम उम्मे सलमान दित तम विजन मशवर दोप तुम वो पान टाटे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम सहाबा कर तुहस मशवरस पे कोरुक लिहाजा जन हूँ मशवर आसान गलत हाँ यह पत हे मर्द सुन जन हूँ अत करो गौर फिक्र क्या बा ठीक लेकिन मतलब इस राय दी मानी यह राय इन जन क्या ताम वगैरह वो चीज़ें गलत है बुझ तो गोडुक नक्त क्या द्राय अम मज कहते कि जवाज़ जायज़ हसा जवाज़ अर्जिल मरअ अख जन हे पेश करिथ अल मरअ कमिस पन्निस खानदारस अला ज़ौजिहा ये जायज़ तो कहें ये हराम कशीर मज क्या अन यतज़व्वज बिइम्रतिन मगर कस जन कर पेश तहिल्लु लहु यस तमिस पे हलाल तहिल्लु यानी अख खानदार हे पन्निस खानदारस दपित कर ब्याक खानदार मगर तमिस सोई कर पेश उस हलाल तुंद खतर हराम रिश्ते कर पेश कहें यह जायज़ ठीक है लेकिन कशीर मज डेंजरस मसला ये मुश्किल नामुमकिन ना
नंबर 2 इख्तिबातु ज़ौजातिन नबी, यह मामला बड़ा अहम है। इख्तिबात ज़ौजातिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कत बारस मज आसिम खुश आसान नबी बिही पैगम्बर सब सत तेल मा करे पेश अहन ये जन आस तंग आम पन्निस खानदारस नश सह कत वन तमिस कर वो ब्या तुहन जिंदगी तिथन बर्बाद आवा समझ ये आबाद तेले वन ना ब्या तक गुन पे रिश्ते पन्नी बेनी हुंद अत मज कूत कर इंसान दप ना मे यह गो और ना वन मे गोमुत बस नार दजन ब्या गि दजन वह तुम वो पैगम्बर सब सत खुश आम गो असल बड़ कामयाबी अकिस मर्दस यमिस पन खानदार तक खुश थवन सू गो मर्द गो नमिस खानदानी पे रोब दाब हपर बीम यह दिन कर हूं दिन कर बाकी सोरे यानी अम्स बसान ये हिटलर हूँ आव और ती गन खानदार सुन यह चीज़ कि यह गन गरकन तिम हैप्पीनेस दिन खुशी दिन अहद मौजूदगी मज गम तिम रत खुश आसन ठीक है। वर्रू या तुहन नजालिका मिनल खैलजी बे तिम समझान कि अगर कह खर अत मज करो कंपटिशन तिम खर थवान पानस तक महदूद कि तिम दपान खरस मज कर ब्या शामिल क्या गो गो हु हमसाय तमिस ना सो मैजिक वैंड दोपस क्या गि मगर याद थी यह मंगक चनिस हमसाय दगन तमिस दिमो डबल दोपस गाड़ हमिस 2 मकान तमिस कड़ मे दशुन लाल अच्छा अहन हमसायस नेरन ना 2 ये यह जहन 3 यह बड़ अहम मसलु क्या कि ज़काउ यह कचा काबिल यह कचा इंटेलिजेंट कस उम्मे हबीबा तह कह बचे काबिल व हुस्नु जवाबिहा तिकाज जवाब दित ना सह बोजन लायक जवाब क्या दित दोपस ना पैगम्बर सब ताजुबन वन दोपस कर यह पसंद बह क्या कर पसंद मे पसंद तिकाज अगर बह दपान खर अगर बह कुछ जनिस आसा तेल गि हम वल बाकी ती बह दपान खरस मज गई मेन बेन शामिल यह बेहतरीन जवाब। 4 इस अम नक्त द्राव अन्नहु ला यहिल्लु जम यह हुकुम इस अम वाजह अन्नहु ला यहिल्लु हलाल कंस मर्दस अल जमु कमिस कमिस दरमियान करी जमा बैना अल मरआ या इथे लिखित बैन अल उख्तैन तह लिखित बैन अल मरआ तह जन व उख्तुहा बे तहज बेन उख्तुहा ठीक है फिन निकाह मगर कत मज यह नहीं अमिस दिन मालिन दिन अमिस वार जमा गसन मसल कह निकाह मज जमा कर मसल यह दिवान हज बेन तौर यह मे बूजी ना हदीस यम गसन बेन 2 गसन जमा कहें यह मुराद निकाह मज आ समझ फिन निकाह निकाह मज गसन यम गसन जमा यानी अक्सी मर्द सदिस निकाह मज बाकी कुछ निकाह मज गसन जमा परवाह यह आवा समझ। अच्छा 5 ब्या अहम नक्त यह कुन तुम जहन गो कहें सह गो अन्नल हदीसा कद यश्तहिरु बैन नास कद यश्तहिरु बैन नास कह कत लुकन मज गमज मारूफ तथ क्या करो वलैस लहु असल मगर तथ सह हकीकत आसान सह सिर्फ वकालत दपान हुम वोन तो ये वोन तथ कर फयम बगी तेल लाजिम अत तसब्बुत यह कर साबित फिल अहदीस शाइया यम त कथ आसान गम लुकन अंदर तिमन कथन क्या करो तहकीक यह पोज कन कहें तुझे पता अख मसल गो ये सैयदना उमर सुन मामल गो रदी अल्लाह तआला अन्हु सानि बची थी पे पछन तक तो थोजे मन थोड़ा आवाज तो यम कोत गन अम पे वो सैयदना उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु सदिस मामलस मज गो तिमन गालिबन बची तो तमिस गो पे तलाक यह गो अबू बकर सिद्दीकस
ساروی کھۄتہٕ یار اوس نا سُے قریٖبی دوٚپنَس ہے ژٕ کر میٛانہِ بٔچی سۭتۍ اَتہِ توٚر بیٛاکھ نۄقطہٕ فِکرِ تَلہٕ وَن کورِ مول تہِ ہیٚکہِ گوٚبروٗ مٲلِس ؤنِتھ ییٚتہِ چھُ اُلٹہٕ گوٚمُت اگر کورِ مول گٔے بے شرمی پیش ہیٚکہِ کٔرِتھ کورِ مول تہِ ہیٚکہِ یورٕ ؤنِتھ کٕہٕنۍ پَرواے چھُ گژھِ گوٚبروٗ مٲلِس یورٕ ییٚتہِ چھِ وَنان نہ مےٚ کَری گوٚبروٗ مول اورٕ ییٚلہِ کانٛہہ لیٹ چھُ گژھان تہٕ ابوٗ بکر صدیٖقن أمۍ نہ ووٚن نہ ووٚن نہ آ سَمٕجھ یِتھَے پٲٹھۍ گوٚو عثمانَس نِش رضی اللہ تعالیٰ تٔمۍ تہِ کوٚر نہٕ کِہیٖنۍ حظ پَتہٕ چھِ وَنان عمر دَپان مےٚ گوٚو واریاہ مُشکل کیٛازِ مےٚ پَنٕنۍ یِم یار ٲسۍ دوس ٲسۍ قریٖبی ٲسۍ یِمو کوٚر نہٕ مگر وجہ کیٛاہ اوس منٛزٕ گوٚو کینٛہہ ٹایم تہٕ پیغمبر صٲبَس سوٗز پیغام پَتہٕ ووٚنُس ابوٗ بکر صدیٖقن دَپان تِکیٛازِ اَسہِ اوس بوٗزمُت پیغمبر کریٖم صلی اللہ علیہ وسلم سُنٛد اِرادٕ چھُ کٔمِس سۭتۍ نِکاح کَرنَس تُہٕنٛزِ بٔچی سۭتۍ لہٰذا زوٗن نہٕ مُنٲسِب آسہِ تَتھ منٛز مگر وٕنہِ ما اوس یِمَے تحقیٖقن گوٚمُت کِہیٖنۍ یِم کیٛاہ روٗدۍ یِم روٗدۍ خاموش نہ ووٚنہوس نہ ووٚنہوس نہ آ سَمٕجھ گوٚو کُنہِ ساتہٕ چھُ تیُتھ تہِ معاملہٕ آسان یَتھ نہٕ تۄہہِ ہُتھ پٲٹھۍ گژھِ بظٲہِر تحقیٖق کینٛہہ وقت آسہِ ضوٚرَتھ خاموشی اختیار کَرٕنۍ کُنہِ ساتہٕ آسہِ تیُتھ کانٛہہ معاملہٕ چھُ پھہلیومُت لُکَن تیٚلہِ کَرٕنۍ تحقیٖق یہِ چھا واقعی کِنہٕ مگر ییٚتہِ کیٛاہ چھُ گژھان عام طور ژےٚ بوٗزُتھ نہ نیوٗتھ ژےٚ اکھ مایِنٛڈ سٮ۪ٹ بَنٲیِتھ سُہ چھا یُتھ تِم چھا اَمہِ آیہِ اِس کی تحقیٖق ہے کیا واقعی ایسا ہوا ہے اس غلط فہمی کو دوٗر کَرِ بہتر چھُ فیس ٹُو فیس اگر تٔمِس وَنو برونٛٹھ کَنۍ جیسے ہم اس میں بہت کمزوری ہوتی ہے سانہِ سوسایٹی منٛز چھِ اکثر رِشتہٕ پھٕٹان کَتھ بُنیادَس پٮ۪ٹھ بدزٲنی بُنیادَس پٮ۪ٹھ قریٖبی رِشتہٕ چھِ آسان دوستانہٕ باقٕے چیٖز ہمسایگی پَتہٕ چھِ ہُم چھُنہ ووٚنمُت یِتھ پٲٹھۍ گٔے نفرت وِدآوُٹ تحقیٖق أمۍ چھا ووٚنمُت یہِ گوٚوا ثٲبِت کِنہٕ لہٰذا یِم تہِ کَتھٕ آسان نہ گٔمٕژ سوسایٹی منٛز عام پہلے تحقیٖق کَرے یہِ چھُ مُمکِن کہِ کانٛہہ کَتھ آسہِ تیٖژ حالانکہِ اُمہِ حبیٖبہ وَنہِ اَپُز رضی اللہ عنہ یہِ کَرو توقع أسۍ غلط ما وَنہِ ہا مگر ییٖژ ٲس یہِ کَتھ معروٗف گٔمٕژ سوسایٹی منٛز اُمہِ حبیٖبن دیُت ذِکِر اَمیُک پَتہٕ کوٚرُکھ پیغمبر صٲبو پانے دوٚپُن نہ مےٚ چھُنہٕ کٕہٕنۍ تٔمِس سۭتی چھِ مےٚ یہِ مسلہٕ بہٕ کِتھ پٲٹھۍ کَرٕ تٔمِس سۭتۍ نِکاح تٔمِس سۭتۍ چھِ نَم چیٖز حظ گوٚو ایسا بھی ہو سکتا ہے کبھی کوئی بات سوسایٹی میں اتنی معروٗف اتنی مشہوٗر ہو مگر تَتھ آسہِ نہٕ بیٚیِس تہِ پٔتۍ کِنۍ لہٰذا گژھِ نہٕ لُکھ چھِنہ وَنان لُکہٕ منٛز گوٚو اَنہِ گۄڈٕ لہٰذا گژھِ نہٕ لُکَن پٮ۪ٹھ پَتہٕ دَپو نہ حظ أسۍ ٹھیٖک پَکو سٲری ہمارا کام ہے تہٕ اگر خبر کۭتیاہ تہِ وَنان کۭتۍ وَنان پہلے تحقیٖق کَرِ اَسہِ ؤنۍتَن خبر کۭتیاہ تہِ ییٖتۍ مطلب أسۍ چھِ منٛزٕ سونچان ییٖتۍ وَنان تیٚلہِ غلط ہُم کَرن غلط لیکن یہاں سے ہمیں پتہ چلا کبھی کبھار لوگوں میں جو معروف بات ہوتی ہے اس کی کوئی بنیاد نہیں ہوتی تحقیٖق کرنی چاہیے یہِ چھُ بڑٕ اہم نۄقطہٕ یِم منٛز اَسہِ اچھا بیٚیہِ توٚر بیٛاکھ چیٖز فِکرِ اَنَّ ربیٖبہ یۄس یہِ ربیٖبہ چھِ آسان التی فی حجرِ زوجہِ اُمِہا لا تحِلُّ بِشرطِ سُہ ووٚن اَسہِ ربیٖبہ سۭتۍ یی نہٕ أکِس شرطس تحت نِکاح سُہ گوٚو اگر أہنٛزِ ماجہِ سۭتۍ آسہِ دُخوٗل گوٚمُت نزدیٖکی گوٚمُت جمع گوٚمُت اگر نَے مُجرد آسہِ نِکاح گوٚمُت تیٚلہِ چھُنہٕ پرواے تیٚلہِ ہٮ۪کو تٔمِس یہِ نِکاح وہ تۄہہِ ہمیں سمجھ آیا بیٚیہِ توٚر بیٛاکھ چیٖز فِکرِ سٔتِم وَنو أسۍ وۄنۍ شیٚیِم ترٛاوو أسۍ ییٚتنٕے شیٚیِم گوٚو یِہوٚے ربیٖبہ اَنَّ الرضا یُس دۄد چنُک معاملہٕ چھُنہ یَثبُتُ یہِ کِتھ پٲٹھۍ چھُ ثٲبِت گژھان بِہی یا اَمیُک اِثبات چھُ گژھان ما یَثبُتُ بِن نسب بِن مِن تحریٖمِن نِکاح مِن تحریٖمِن نِکاحس منٛز یِتھ پٲٹھۍ اَسہِ نسبٕکۍ رِشتہٕ چھِنہ حرام بیٚنہِ سۭتۍ یِیا نِکاح ماجہِ سۭتۍ ما یی نِکاح یِم محرمات چھِ اَسہِ یِتھَے پٲٹھۍ چھُ اَمہِ نسبہٕ سۭتۍ کُس رِشتہٕ گژھان حرام رضاعتُک تِم تہِ یی نہٕ پَتہٕ تہِ نِکاحس منٛز کینٛہہ رضاعتُک معاملہٕ گوٚو یِتھ پٲٹھۍ نسبہٕ سۭتۍ چھِ رِشتہٕ حرام رضاعت سۭتۍ تہِ چھِ رِشتہٕ حرام بیٚیہِ توٚر بیٛاکھ چیٖز فِکرِ حُسنُ تعلیٖمِ نبی رحمت صلی کۭتیاہ بہتریٖن معلِم ٲسۍ سمجھاوَن وٲلۍ کۭتیاہ بہتریٖن ٲسۍ یِم کۭتیاہ بہتریٖن طریٖقَس منٛز ٲسۍ تعلیٖم دِوان ییٚتہِ کِتھ پٲٹھۍ توٚر یہِ فِکرِ تَلہٕ مےٚ ووٚن ییٚتہِ کیٛاہ چھِ تعلیٖم دِنُک بہتریٖن طریٖقہٕ ؤنِو اَسہِ ووٚن کہِ اَتھ منٛز درٛاو بیٛاکھ اکھ مسلہٕ تعلیٖم دِنۍ بہتریٖن طریٖقَس منٛز کانٛہہ سمجھاوُن بہتریٖن طریٖقَس منٛز تعلیٖم دِنۍ سُہ توٚر اَسہِ ییٚمہِ حدیٖث منٛز فِکرِ کِتھ پٲٹھۍ ہاں کیونکہ یہاں حکم کے بعد حکم کے ساتھ ساتھ حکمت بھی بیان کی سبب بھی بیان کیا یی چھُنہ وٕچھو أسۍ ییٚلہِ کٲنٛسہِ چھِنہ پَرناوان تھیورِٹِکَل أمِس چھُنہٕ وَسان یہِ کاڑٮ۪ن منٛز اگر أمِس یہِ پرٛٮ۪کٹِکٔلی ہاوو أمِس تَرِ یکدم فِکرِ تِکیٛازِ أمۍ وٕچھ یہِ اٮ۪پلایڈ وۄنۍ
पैगम्बर صٲب وَنہِ أمِس یُتھُے مے بہٕ کَرٕ نہٕ تٔمِس سۭتۍ نِکاح ٹھیٖک یہِ تہِ اوس کٲفی حظ مگر سۭتی ووٚنُس اَتھ کیٛاہ چھِ پٔتۍ کِنٮ۪تھ حِکمت اَتھ کیٛاہ چھِ پٔتۍ کِنۍ سبب تِکیٛازِ سُہ چھُ مےٚ دۄیو اعتبارو حرام اَکھ چھَم سۄ رضاعت کہِ وجہ سۭتۍ حرام بیٚیہِ چھِ سۄ بیٖنگ ایز ربیٖبہ آسنہٕ کہِ وجہ سۭتۍ گوٚو اَتٮ۪تھ چھُ ایپلایڈ تران فِکرِ اَسہِ پَزِ ہمیشہِ یِم درسو دروٗس آسان ایپلایڈ طریٖقَس منٛز یا سَمجھاوُن آسہِ بَڑٕ رٕتِس اندازَس منٛز حِکمت سان سبب سان اَتھ پٔتۍ کِنۍ کیٛاہ چھُ معاملہٕ وہ چیٖز بتانی چاہیے اور نٔیِم گوٚو تحریٖم عرض زواج یہِ گوٚو ہُتھ اپوزِٹ اَکھ زٔنۍ ہیٚکہِ خانٛدارِنۍ ہیٚکہِ پنٛنِس خانٛدارَس کٲنٛسہِ ہُنٛد نِکاح پیش یا کٲنٛسہِ تہِ پنٛنٮ۪ن یِم زَن محرم آسان تِمن دی مشوَرٕ مگر سُے رِشتہٕ یُس تٔمِس پٮ۪ٹھ کیٛاہ آسہِ حلال وۄنۍ اگر حرام اوس تیٚلہِ چھِ حرامٕے یہِ رِشتہٕ پیش کَرُن ہیٚکہِ نہٕ کٲنٛسہِ حرام رِشتہٕ خٲطرٕ پیش کٔرِتھ انتفاع الانسان بما ترتب على آثار فعل وإن لم يكن سُہ درٛاو ہُمہِ منٛز یعنی کُنہِ ساتہٕ چھِ اِنسان کانٛہہ کٲم کَران أمِس اوس نہٕ یہِ مقصدٕے لیکِن توتہِ دِیَس فٲیدٕ ابوٗلہبَس کیٛاہ اوس تٔمۍ ژھٕنۍ ہو لونٛڈی آزاد کٔرِتھ گوٚو نا خۄش دیٖن کہِ غرضہٕ ما کوٚرُن کِہیٖنۍ حظ مگر أمِس ووت مَرنہٕ پَتہٕ تہِ فٲیدٕ تِکیٛازِ کَم سے کَم یُس زَن پیغمبر صٲبٕنۍ سُفٲرِش چھَنہ کٲفرَن ہِنٛدِس حقَس منٛز اَکھ گژھِ ابوٗ طالب سٕنٛدِس حقَس منٛز تِکیٛازِ ابوٗ طالبَس یی لاگنہٕ نارُک بوٗٹھ وہ آپ نے سُنا ہے تَمہِ اعتبار چھِ تٔمِس مخفی عذاب جہنمَس منٛز پٕلَس گوٚو ابوٗلہبَس کہِ ییٚمہِ ساتہٕ أمۍ أنٛگجو سۭتۍ ہوو اِشارٕ أمِس سُویبہ ژٕ گٔیَکھ گوٚو کُنہِ ساتہٕ چھِ اِنسان کانٛہہ کٲم کَران أمِس چھُنہٕ سُہ قصد آسان اَتھ منٛز لیکِن أہنٛدِ قصدٕ بغٲر تہِ چھُ کانٛہہ چیٖز اَتھ منٛز فٲیدٕ مُرتب گژھان کٕہٕنۍ فٲیدٕ دِیَکھ نہٕ غٲر مُسلِمَن دی نہٕ کٕہٕنۍ فٲیدٕ حظ تَتھ چھِ ایٖمان شرط یہِ چھُ صرف خاص پیغمبر صٲبَس سۭتۍ ابوٗ طالب موٗد کُفرَس پٮ۪ٹھ تہٕ اللہ کے رسول نے حدیٖث میں سیٖدھے کہا واضح کر کے کہا کہ أمِس دی میٛٲنۍ سُفٲرِش فٲیدٕ کۭژاہ فٲیدٕ دِیَس سِواے یُتُے کہِ نارُک بوٗٹ یی لاگنہٕ تہٕ پَتہٕ یِنَم کٲڑۍ وغیرہ گرٛٮ۪کناونہٕ اور پھر وہ باہر نِکلیں گے یعنی عذابُک تخفیٖفُک قٕسم آسہِ یِہوے باقٕے نہٕ کہِ سُہ یی جہنم منٛز کَڑنہٕ ایسا تو نہیں ہے ٹھیٖک یِتھَے پٲٹھۍ توٚر اَسہِ فِکرِ اَن الجزاء من جنس العمل یہِ کِتھ پٲٹھۍ توٚر اَسہِ فِکرِ اَن الجزاء یہِ کیٛاہ گوٚو اَن الجزاء من جنس العمل ہاں یعنی کٲنٛسہِ چھُ بدلہٕ میلان اَمہِ عملہٕ کہِ جِنسہٕ منٛزٕے أمۍ ہوو نہ أنٛگجہِ سۭتۍ ژٕ گٔیَکھ آزاد أمِس چھُ اَدٕ برابر یِوان ترٛیش دِنہٕ یِموٕے أنٛگجو سۭتۍ ییٖژاہ ہن یِوان آسٲیِش کرنہٕ اِثباتُ عذابِ القبر سُہ گوٚو ابوٗلہب نہِ اَمہِ واقعہ سۭتۍ أمِس چھُ گژھان یہِ کَتہِ چھِ عذاب یہِ چھِ جہنمَس منٛز وٕنکیٚنَس یہِ چھِنہ برزخی زندگی منٛز کَتٮ۪تھ چھِ آسان قبر مٲنۍ تو سۄ گٔے قبرٕے برزخی زندگی گوٚو ثٲبت گوٚو قبرِ ہُنٛد عذاب چھُ ٹھیٖک تو اور اسی طرح سے خوابوں کے بارے میں خواب جو ہوتے ہیں نا اور تۄہہِ چھو پَیی خوابَس کٔژ قٕسم چھِ کُس اکھ گوٚو الرُّؤیا الصالحہ یا صادقہ پٔزۍ خواب یہِ ووٚن پیغمبر صٲبن یِم چھِ مُبشراتو منٛز اور یہِ چھُ نبوتُک 46 حِصہٕ یہِ چھُ پٔزۍ خواب وٕچھان بیٛاکھ گٔے الرُّؤیا کاذبہ اَپٕزۍ خواب شیطان سٕنٛدِ طرفہٕ دھونٛکہٕ بیٛاکھ گٔے نفسیٲتی خواب أمۍ وٕچھ لایِو کُنہِ جایہِ ایٚکسِڈنٛٹ أمۍ وٕچھ کانٛہہ خوفناک منظر شامَس آو أمِس نفر تلوار ہٮ۪تھ چھِ أمِس پَتَے سیٚدان یِم چھِ نفسیٲتی خواب آسان آو سمجھ ہاں یہِ خواب چھُ چانہِ خٲطرٕ دٔلیٖل یہِ بَنہِ بیٚکِس خٲطرٕ آپ نے خواب دیکھا پھر آپ کو تعبیر بتائی جائے گی کبھی ظاہر تعبیر ہو سکتی ہے کبھی چھپی ہوئی تعبیر ہو سکتی ہے یہِ چھُے ژےٚ معاملہٕ چون خواب بَنہِ ییٚمہِ سٕنٛدِ خٲطرٕ حُجت ییٚمہِ سُنٛد خواب بَنہِ چانہِ خٲطرٕ حُجت یا میون خواب بَنہِ بیٚکِس خٲطرٕ حُجت یہِ چھُ پَنُن پَنُن ذٲتی لیکِن مُمکِن چھُ آسان یہِ تہِ اِنسان چھُ خواب وٕچھان یہِ آسہِ مُبشراتو اندر برابر وٕچھِ مین اَن یی گژھان جیسے ہوتا ہے تۄہہِ چھو پَتہ یۄس یہِ سِوِنٛگ مِشیٖن چھےٚ نہ اَتھ پٔتۍ کِنۍ کیٛاہ چھُ یِوان سبب بیان کرنہٕ دَپان ییٚمہِ ساتہٕ أمۍ یہِ بَنٲو نہ یہِ سِوِنٛگ مِشیٖن دَپان أمۍ سۭتۍ عام طور اوس نہ ٹرٛیڈِشنَل طریٖقہٕ سٕژنہِ کَتٮ۪تھ ٲسۍ زَدٕ کران پٮ۪ٹھٕ کَنۍ ترٛٲپۍ سٕژَن چھَنہ آسان تَتھ کَتٮ۪تھ زَدٕ چھُ آسان ٹرٛیڈِشنَل طریٖقہٕ اوس یِہوے اَتھ ٲسۍ پٮ۪ٹھٕ کَنۍ کران زَدٕ أمۍ ییٚلہِ ساینٹِسٹَن یہِ سٕژنۍ بَنٲو وغیرہ أمۍ تہِ کَتٮ۪تھ کوٚر زَدٕ مگر یہِ ما دی ٹیب پَلوَس یِتھ پٲٹھۍ ما دی یہِ ٹیب کینٛہہ مِشیٖن سۭتۍ یہِ دَپان بہٕ کیٛاہ کَرٕ یہِ شۄنٛگ أتھۍ اَژنَس منٛز یہِ چھُ پانَے وَنان مےٚ کِتھ پٲٹھۍ آو پَتہٕ یہِ ایڈیا دَپان بہٕ ییٚلہِ شۄنٛگُس نہ مےٚ وٕچھ اَکھ کوم مےٚ پَتَے سیٚدان یِوان اَتھَس کٮ۪تھ نیزٕ یِم ہٮ۪وان مےٚ یِہوے نیزٕ لَگان مگر بہٕ چھُس ژَلان أتھۍ منٛز پیٚیہِ مےٚ نظر بہٕ چھُس وٕچھان نیزَس کیٛاہ چھُ آسان پیوٚتا چھِ وَنان پیوٚت تَتھ تیوٗت دَپان أتھۍ وٕچھ مےٚ اَتھ زَدٕ کٔرِتھ مےٚ آو صُبحس ایڈیا مےٚ کَتہِ چھِ سٕژنہِ کَتٮ۪تھ چھِ مےٚ کَرُن زَدٕ بۄنہٕ کٔرِتھ تیٚلہِ دی یہِ ٹیب سِوِنٛگ مِشیٖن بَنے خوابَس کِس بُنیادَس پٮ۪ٹھ لہٰذا وٕچھ تِم خواب تہٕ بَناو کینٛہہ اُمَتَس خٲطرٕ گُتٕلۍ چیٖز ہسا
इतना काफ़ी है। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।